وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا گئے اور جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا گئے. صاحب انہوں نے سوال کیا ہے کہ شوہر کہے میں نے 3 طلاق نہیں دیا, عورت کہے کہ 3 طلاق دی ہے, تو کیا حکم شرع ہوگا؟ شریعت مطہرہ میں اگر عورت دعوی طلاق کرتی ہے تو اس کی شرعی ذمہ داری ہے کہ اس کو شرعی گواہوں سے ثابت کرے تب طلاق ہوگی, یا شوہر اقرار کرے تب طلاق ہوگی. اگر شوہر نے واقعی میں 3 طلاق دے دیا ہے لیکن بیوی بی کے پاس کوئی گواہ موجود نہیں ہے اور شوہر بحلف شرعی کہتا ہے کہ میں نے 3 طلاقیں نہیں دی ہیں, تو قضاءً شوہر کی بات مانی جائے گی اور وہ اس کی بیوی ہی مانی جائے گی. اور اگر اس کو یقین ہے کہ میرا شوہر 3 طلاق دینے کے بعد جھوٹ بول رہا ہے, تب ایسی صورت میں فقہ نے فرمایا کہ وہ جس طرح ممکن ہو اس سے علیحدگی اختیار کرے, خواہ مال ہی دے کر کے علیحدگی اختیار کرنا پڑے. واللہ عالم بالصواب.